بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دنیا بھر کی خبروں میں آج آپ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ۔ پاکستانی حدود میں بھارتی کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کی غیر ذمہ داری کی مثال۔ روس کے خلاف مغرب کی پروکسی وار باخمود پر روسی فوج کا مکمل قبضہ۔ افغانستان کے شہر مزار شریف میں زوردار دھماکہ، گورنر سمیت 3 افراد مارے گئے۔ عوام میرے ساتھ ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں کی کوئی ضرورت نہیں، عمران خان۔ برطانیہ میں اسلامو فوبیا، مسلمانوں کی قبریں بھی محفوظ نہیں۔ سپر پاور امریکہ کی جیلوں میں 172,000 خواتین قیدی۔ پاکستان کے خلاف ہر محاذ پر سازشیں کرنے والا بھارت آج دنیا کی 5ویں بڑی معیشت ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں خبروں کی تفصیل کی جانب۔ دوستو، کل 9 مارچ تھا۔ بھارت کی طرف سے 9 مارچ کو پاکستانی حدود میں گرنے والے جوہری صلاحیت کے حامل براہموس میزائل کی غیر ذمہ دارانہ اور خوفناک فائرنگ سے نام نہاد بھارتی کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کی خوفناک ٹیکنیکی خامیاں بے نقاب ہو گئی تھی۔ اس واقعے نے میڈیا میں بھی کھلبلی مچا دی تھی، اور دونوں ہمسایہ جوہری طاقتوں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہو گیا تھا۔ بھارتی حکام نے اس واقعے کو چھپانے کی ہر ممکن کوشش کی تھی، اور بعد میں اس کی کورٹ آف انکوائری کا حکم دیا گیا، جس کے نتیجے میں فضائیہ کے 3 نچلے درجے کے افسران کو پاکستان میں میزائل کی حادثاتی فائرنگ کے الزام میں برطرف کیا گیا تھا۔ اور بھارتی حکومت نے انتہائی افسوسناک واقعے کو معمول کی دیکھ بھال کے دوران ٹیکنیکی خرابی کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا، تاہم پاکستان نے بھارت کی اس انکوائری کے نتائج کو غیر تسلی بخش، ناقص اور ناکافی قرار دیا تھا۔ پاکستان کی طرف سے اٹھائے گئے سوالات کو نظر انداز کیا گیا تھا۔ ماہرین کے مطابق بھارت کی جانب سے مکمل انکوائری کی ہچکچاہٹ سے بھارتی نیوکلیئر کمانڈ اتھارٹی میں سنگین خامیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس میزائل نے بھارتی اور پاکستانی فضائی حدود میں بہت سے مسافروں اور بین الاقوامی سول پروازوں کے ساتھ ساتھ زمین پر انسانی جانوں اور املاک کو خطرے میں ڈالا تھا۔ دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ضبط اور تحمل سے کام لے کر پاکستان نے ثابت کیا کہ وہ ایک ذمہ دار ایٹمی طاقت ہے، اور اس کے پاس میزائل فائر کرنے کا جواب دہ مرکزی اختیار ہے، جس کا عالمی سطح پر اعتراف کیا گیا۔ بھارت کی فورسز کمانڈ کے سابق سویلین اور فوجی حکام نے اپنے میڈیا انٹرویوز کے دوران انکشاف کیا کہ بھارت کے بعض جوہری ہتھیار، خاص طور پر جو پاکستان کے خلاف استعمال کیے جانے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ فائنینشل ایکسپریس انڈیا نے کہا کہ اسے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ میزائل کے عملے کی جانب سے اپنے متعلقہ آپریشنل اور نگرانی کی ذمہ داریوں میں سنگین غلطیاں ہوئیں۔ دیگر ماہرین کا کہنا ہے کہ اس واقعہ کو بھارت میں حالیہ ہندو توا سے متاثرہ پیش رفت اور پاکستان کے حوالے سے سینئر بھارتی وزرا کے اشتعال انگیز بیانات سے بھی جوڑا جا سکتا ہے۔ روس نے کہا ہے کہ اس کی فوجوں نے شہر باخمود پر مکمل تسلط حاصل کر لیا ہے۔ باخمود اور درائے باخمود کا کم مشرقی پارٹ پوری طرح سے ہمارے کنٹرول میں ہے۔ اس سے پہلے دوستو خبروں میں بتایا گیا تھا کہ روسی فوجوں نے باخمود کا محاصرہ مزید تنگ کر دیا ہے۔ روس کافی عرصے سے باخمود پر قبضے کی کوشش کر رہا تھا، اور اس علاقے میں روسی اور یوکرینی فوجوں میں شدید جھڑپیں بھی ہوئی تھیں۔ یوکرین کے صدر نے قوم سے وعدہ کیا تھا کہ باخمود شہر پر روس کا قبضہ روکنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ باخمود پر قبضے کے نتیجے میں ڈون باس کے اہم صنعتی علاقے پر روس کے مکمل تسلط کا راستہ ہموار ہو جائے گا۔ مغربی ماہرین اور صحافی جنگ یوکرین کو روس کے خلاف مغرب کی پروکسی وار بھی قرار دے رہے ہیں۔ افغانستان کے صوبے بلخ صدر مقام مزار شریف میں زوردار دھماکہ ہوا ہے، جس کے نتیجے میں ریاستی گورنر انتظامیہ کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا گیا۔
جس کے نتیجے میں متعدد افراد مارے گئے ہیں. مقامی میڈیا نے طالبان کے ہاتھوں صوبہ بلخ کے گورنر داؤد مزمل کی موت کی بھی تصدیق کی ہے. صوبہ بلخ کے گورنر سمیت 3 افراد دھماکے میں مارے گئے جو ایک انتظامی اجلاس کے دوران ہوا. داؤد مزمل طالبان میں ایک اہم فوجی رہنما تھا اور ان کے ایرانی آرمی کے ساتھ بھی گہرے تعلقات تھے. وہ برسوں پہلے ایک ایرانی سرکاری چینل کے لیے ایک دستاویزی فلم میں نظر آئے تھے. اس دستاویزی فلم میں امریکیوں کے خلاف اپنی لڑائی کے بارے میں بات کی گئی تھی. عمران خان نے کہا ہے کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. وہ صرف ملک میں انتخابات کا انعقاد چاہتے ہیں اور اس کے لیے کسی سے بھی بات کرنے کو تیار ہیں. تاہم انہیں بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہے. نہ کبھی آرمی چیف کو بات کرنے کی دعوت دی نہ شہباز شریف کو. عمران خان کا کہنا تھا کہ بیان چل رہا ہے کہ میں آرمی چیف سے بات کرنا چاہتا ہوں. مجھے اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. جس جماعت کے ساتھ ملک کے عوام ہوں اسے بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہے. سیاسی آدمی ہوں میں سب سے بات کروں گا سوائے چوروں سے. عمران خان کا کہنا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے رویے میں ہمارے لیے کوئی فرق نہیں پڑا. سوچا تھا کہ نیا چیف آئے گا تبدیلی آئے گی لیکن سختیاں پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئیں. عمران خان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے 90 دن میں الیکشن کروانے کا حکم دیا ہے. صدر نے بھی اعلان کر دیا ہے لیکن ہم انتخابی ریلی کرتے ہیں تو پولیس آ جاتی ہے. گاڑیاں توڑ دیتی ہے. واٹر کینن کا استعمال کیا جاتا ہے اور لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے. اگر الیکشن کروانا ہے تو انتخابی مہم اور ریلی کے بغیر الیکشن کیسے ہو سکتے ہیں. عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ میری جان کو خطرہ ہے کیونکہ جن لوگوں نے مجھے مارنے کی کوشش کی وہ اقتدار میں ہیں. سوال یہ ہے کہ ان حالات میں کیسے میں انتخابی مہم چلاؤں اور کس طرح عدالتوں میں پیش ہوں. 3 بار عدالتوں میں پیش ہوا لیکن بدقسمتی سے وہاں سیکیورٹی کا کوئی بندوبست نہیں تھا. یورپی ممالک خاص طور پر برطانیہ میں مسلمانوں اور غیر مسلموں کے مابین امتیازی سلوک کی وجہ سے حالیہ برسوں میں اسلاموفوبیا میں اضافہ ہوا ہے اور اس کے سخت منفی نتائج مختلف شکلوں میں برآمد ہو رہے ہیں. برطانیہ میں مسلمانوں کی قبروں پر حملے اور انہیں نقصان پہنچانے پر شدید رد عمل سامنے آیا ہے اور کچھ لوگوں نے اسے اسلاموفوبیا کی وجہ قرار دیتے ہوئے اس سے نمٹنے کا مطالبہ کیا. الجزیرہ ٹی وی چینل کی ایک رپورٹ کے مطابق برطانوی پولیس نے ایک ہفتہ پہلے مسلمانوں کی قبرستان پر حملہ کرنے والے نامعلوم افراد سے نمٹنے کے لیے مدد مانگی تھی. پولیس نے کہا تھا کہ ہماری تحقیقات جاری ہیں اور جس کسی کو بھی اس واقعہ یا اس کو انجام دینے والے کے بارے میں معلومات ہو وہ جلد از جلد ہم سے رابطہ کرے. پولیس نے قبرستان کی تصاویر بھی جاری کی تھی جہاں 2 قبروں کے پتھروں پر سٹار آف ڈیوڈ کا نشان پینٹ کیا گیا تھا. برطانیہ کے مسلمان شہریوں کا ماننا ہے کہ ایسے واقعات مغربی دنیا بالخصوص برطانیہ میں بے لگام ہو رہے ہیں. اسلاموفوبیا کے پھیلاؤ کا یہ نتیجہ ہے. امریکہ میں خواتین قیدیوں کی تعداد میں 2 گنا اضافہ ہو چکا ہے. امریکہ کا شمار دوستوں ان 10 بڑے ممالک میں ہوتا ہے جو خواتین کے لیے بے امن شمار ہوتے ہیں. امریکہ کی جیلوں میں اس وقت 1,72,000 خواتین قیدی موجود ہیں. اس طرح امریکہ دنیا بھر میں زیادہ خواتین قیدی رکھنے والے ملک میں بدل گیا ہے. امریکی جیلوں میں خواتین کی بڑھتی ہوئی تعداد اور جیلوں کی ابتر صورتحال نے خواتین قیدیوں کو بڑے مسائل سے دوچار کیا ہوا ہے. امریکی جیلوں میں قید خواتین کی تعداد مرد قیدیوں کی تعداد سے کہیں زیادہ ہے. دنیا میں قید خواتین کی کل آبادی کا 1/3 حصہ امریکہ میں ہے جن میں 2/3 سے زیادہ مائیں ہیں اور ان میں سے زیادہ تر کے 18 سال سے کم عمر کے بچے ہیں جو اپنے بچوں اور اہل خانہ کے رہنے کی جگہوں سے سینکڑوں کلومیٹر دور قید ہیں جس کی وجہ سے وہ طویل عرصے تک ایک دوسرے سے نہیں مل پاتی. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے دعویٰ کیا ہے کہ آج ہندوستان کی ہوا بازی کا بازار پوری دنیا میں عروج پر ہے اور وہ دن دور نہیں جب یہاں کے لوگ دیسی ساختہ طیاروں میں ہی سفر کر رہے ہوں گے.
1947 को हिंदुस्तान की कोख से जन्म लेने वाले पाकिस्तान और भारत एशियन टाइगर बनने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं, लेकिन कभी भारत आगे तो कभी पाकिस्तान। ये हकीकत है कि पाकिस्तान और भारत दो अलग मजाहिब और सकाफत से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन ये भी सच है कि दोनों की जड़ें यकसा हैं। भारत और पाकिस्तान ने कई दहाइयों तक एक दूसरे को नीचा दिखाने और हराने के लिए जंगें लड़ी। भारत और पाकिस्तान ने सिर्फ एक दूसरे की बर्बादी के नारों के अलावा और क्या किया? दोनों ने हर मैदान में एक दूसरे की मुखालफत की, जिसकी वजह से आज दोनों की हालत यह है कि हम अपने अंदरूनी और बैरूनी मसाइल की ऐसी दलदल में फंस चुके हैं कि हमारे पास खाने को भी कुछ नहीं है। जबकि आज पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब है, ये दुरुस्त है कि भारत ने हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ हर महाज पर साजिशें की, लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया की बड़ी मईशत बन चुका है। मईशत के लिहाज से पाकिस्तान का दुनिया में 40वां और भारत का 5वां नंबर है। पाकिस्तान में जहां एक अमरीकी डॉलर 270 से भी ज्यादा का हो चुका है, वहीं भारत में डॉलर सिर्फ 82 रुपए का है। पाकिस्तान के एक रुपए के मुकाबले में भारतीय रुपया 3 रुपए से भी ज्यादा है। पाकिस्तान के 3 रुपए में भारत का 1 रुपया मिलता है। पाकिस्तान में ताजा दूध 220 का, जबकि भारत में सिर्फ 31 रुपए किलो है। पाकिस्तान में चावल 200 रुपए किलो से कम नहीं और भारत में सिर्फ 30 रुपए किलो मिलता है। पाकिस्तान में जितने पैसों में 2 अंडे मिलते हैं, वहां भारत में 12 अंडे मिलते हैं। पाकिस्तान में मुर्गी 700 रुपए किलो से भी ज्यादा हो चुकी है और भारत में मुर्गी का गोश्त 120 रुपए किलो है। हालांकि भारतीय गाय को अपनी मां मानते हैं, लेकिन इसके बावजूद भारत में उसका गोश्त 210 रुपए किलो, जबकि पाकिस्तान में 1000 रुपए का किलो है। प्याज वैसे तो आंखों से सिर्फ पानी निकलवाता था, लेकिन आजकल प्याज की कीमतें पाकिस्तानियों के आंसू निकलवा रही हैं और पाकिस्तान में 250 रुपए किलो मिलने वाला ये प्याज भारत में सिर्फ 37 रुपए किलो है। भारत में नई कार 4 लाख रुपए तक दस्तयाब है, लेकिन पाकिस्तान में छोटी सी पुरानी कार भी 4 लाख रुपए में नहीं मिलती। हमारी मईशत के साथ साथ आवाम का खून जलाने वाला पेट्रोल भारत में 96 रुपए और पाकिस्तान में 280 रुपए से भी ज्यादा लीटर है। ये सच है कि भारत का शुमार गरीब ममालिक में होता है। भारत में सैकड़ों हजारों या लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोग गरीब होंगे, लेकिन आज भारत और पाकिस्तान में महंगाई के अदादो शुमार का फर्क दोनों को बहुत दूर ले जाता है। हमारी दुआ है कि पाकिस्तान एशियन टाइगर नहीं बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी मईशत या ताकत बने, लेकिन ये सिर्फ नारों या दावों से नहीं हो सकता, क्योंकि दोस्तों इस वक्त हकीकत यह है कि हम मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए दर दर भीख मांग रहे हैं और भारत दुनिया को अपने जहाज बनाने की नवी सुना रहा है। अगर हमें हकीकत में भारत का मुकाबला करना है तो सबसे पहले तालीम पर तवज्जो देना होगी, क्योंकि भारत तालीम की वजह से आज दुनिया पर राज कर रहा है। गूगल का CEO भारतीय है और सिर्फ गूगल ही नहीं बल्कि यूट्यूब, जिस पर आप मेरी खबरें सुनते हैं और देखते भी हैं लेकिन उसको दूसरों के साथ शेयर नहीं करते, उसका CEO नील मोहन भी भारतीय है। माइक्रोसॉफ्ट, नोकिया, डेल, एडोब, ट्विटर, IBM, मास्टर कार्ड समेत बेशुमार इदारों और खास तौर पर वो IMF जिसके दर पर हम बेकारी बनकर बैठे हुए हैं, उसकी डिप्टी MD गीता गोपीनाथ भी भारती है। जिस बरतानिया ने पूरी दुनिया पर राज किया, आज उस बरतानिया पर एक भारतीय ऋषि सुनाक राज कर रहा है। भारत से लड़ाई जीतने के लिए हमें तालीम के मैदान में ज्यादा मेहनत की जरूरत है। जब तक हम तालीम आम नहीं करते, तब तक हम सिर्फ बातों और नारों से ही इंडिया को हरा सकते हैं। अगर हमें अंधा ना कर दिया गया तो इमरान खान की शक्ल में एक उम्मीद हमें नजर आ रही है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया।